घर के रिश्तों में सुकून पार्ट 11। वो मुसलसल रोती रही। मैंने कहा, क्या हुआ किरण जी, आप परेशान ना हो। फिर उसने कहा कि वो आदमी सिर्फ दिखावे की हद तक ऐसा था। उसने मुझे इतना गहरा जख्म दिया जो शायद मेरी जिंदगी भर ना भर पाए। अब मैं दिल में समझ गया था कि उसके साथ क्या हुआ है। घर गैर मर्द एक औरत के साथ क्या करता है, लेकिन मैं उसके मुंह से सुनना चाहता था। फिर मैंने उससे तसल्ली दी। मैंने एक गिलास पानी भर के उससे पिलाया। वो कुछ देर खामोश रही। उसके बाद उसने फिर बोलना शुरू किया। उसने कहा कि उसका नाम तारिक था। वो तकरीबन 35 साल नौजवान था। वो शुरू में तो बहुत अच्छा था। वो मुझे अपनी बहन बोलता था। उसने मुझे 10,000 रुपये दिए थे पहली मुलाकात में। उसने ये भी कहा था कि जब ये पैसे ख़त्म हो जाएं तो तुम मुझे दोबारा बता देना। फिर वो 10,000 रुपये तकरीबन मैंने 15 दिन चलाया। उसके बाद मैंने उसको फ़ोन करके कहा कि मेरे पास पैसे नहीं है, अगर तुम्हारे पास हो तो मुझे दे दो, मुझे बच्चों का दूध लेना है। उसने कहा, अच्छा तुम टेंशन ना लो, आज रात मैं आऊँगा। नीचे कोई फैक्ट्री थी, सारा दिन लोग आते जाते रहते थे और ऊपर कोई भी नहीं आता था। ऊपर मैं ही रहती थी। शायद वो फैक्ट्री भी उसी की थी। उस रात वो 11 बजे आया। तकरीबन उसके हाथ में घर का बहुत सारा सामान था, चावल, दालें, आटा, मेरे बच्चों के दूध, पैम्पर, बहुत सारा। उसने राशन लिया हुआ था और हमारे लिए कुछ खाने को भी लिया हुआ था। वो आया, मैं उसके लिए पानी भर के ले आई। उस वक्त मैं ताज़ा नहा के निकली थी। मेरे बाल भी गीले हो गए थे और मेरे कपड़े भी गीले हो रहे थे। शायद पहली बार उसने मुझे अजीब नज़रों से देखा। मैं महसूस कर रही थी वो मुझे बार बार देख रहा है, लेकिन मेरे दिल में ये था कि उसने मुझे अपनी बहन बोला हुआ है। वैसा कभी भी नहीं सोच सकता। मुझे मर्दों की फितरत तो पता है, लेकिन ये नहीं पता था कि कोई बहन बोल के भी ऐसा कर सकता है। फिर उसने कहा कि किरण, बच्चों को खाना दे दो और मेरे साथ बैठो, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। मैंने उसको कहा, भाई जी बोलें, मैं खाना बाद में खा लूँगी, आप बताएं। मैं उसके साथ बैठ गई। उसने कहा, किरण, मैं चाहता हूँ कि तुम शादी कर लो। तुम कब तक अकेली ज़िंदगी गुजारोगी? मैं कोई अच्छा सा तुम्हारे लिए रिश्ता ढूंढता हूँ, शरीफ इंसान, उससे शादी कर लो। फिर मैंने उससे कहा कि भाई, मैं अपने शौहर से बहुत मोहब्बत करती थी। उनका इंतकाल हो गया। जब उसका इंतकाल हुआ था तो मैंने उससे वादा किया था कि मैं शादी नहीं करूँगी। तो मैं शादी नहीं करना चाहती। आप ऐसा करें कि मेरे लिए कोई जॉब ढूंढ दें, मैं खुद ही काम करके अपने बच्चों की ज़िंदगी पाल लूँगी। उसने कहा, नहीं किरण, ये तुम क्या कह रही हो? मेरे होते हुए तुम ये काम नहीं करोगी। मैंने कहा, भाई आप कब तक देंगे? आखिर कल को मुझे अपना ही कुछ करना है। कौन पूरी ज़िंदगी किसी को पालता है बिना मफाद के? उसने कहा, किरण, ये तुमने कैसे सोच लिया कि बिना मफाद के? इधर मुझे शक पड़ा कि ये ऐसा क्यों बोल रहा है। मैंने कहा, हाँ भाई, तो आप कब तक मेरे बच्चों का खर्चा उठाएंगे? कल को आखिर मुझे ही करना है। उसने कहा, किरण, तुम परेशान ना हो, तुम चाहो तो मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हारा खर्चा उठा सकता हूँ, पर मेरी एक छोटी सी शर्त है। मैं उस इंसान को फरिश्ता समझती थी। मैंने उससे कहा कि भाई जी हुक्म करें, मेरी जान कुर्बान आप पे। ये बोलें। उसने कहा, जान नहीं चाहिए, कुछ और चाहिए। मैंने कहा, भाई आप खुल के बोलें, आप मुझसे शर्माएं नहीं, मैं आपकी बहनों जैसी हूँ। उसने कहा, इसीलिए तो घबरा रहा हूँ कि तुम मेरी बहनों जैसी हो। अगर ना होती तो मैं कब का बोल देता। किरण, तुम खुद ही समझ जाओ ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। मेरे पैरों तले ज़मीन ही निकल गई। जिस चीज़ का डर था वही हुआ। मैं उसके इशारे तो समझ गई थी, लेकिन मैं अनजान बन रही थी। मैंने कहा, नहीं, मुझे मालूम आप क्या चाहते हैं। फिर मैं उठ के बच्चों को दूध पिलाना शुरू हो गई और फिर वो थोड़ी देर वहाँ बैठा रहा। उसके बाद कहा, अच्छा मैं जा रहा हूँ। फिर मैंने बाहर से दरवाज़ा बंद किया और वो चला गया। अब मैं सारी रात सोचती रही कि आज उसको क्या हुआ। उसने तो मुझे अपनी बहन बनाया था और ये ऐसी बहकी बहकी बातें क्यों कर रहा था। लेकिन मेरे दिल में यह भी ख्याल था कि आज के दौर में कौन किसके काम आता है। ये भाई बहन कहना, ये सब ऐसे ही मतलब परस्त बातें हैं। मेरे पास कोई चारा नहीं था। मेरे अपनों ने मुझे ठुकरा दिया था।
میں وقت کی ماری تھی، میرے پاس کوئی کام نہیں تھا، میرے ساتھ 2 بچے تھے، شاید میں اکیلی ہوتی تو میں کب کو خودکشی کر لیتی، لیکن میں جب بچوں کو دیکھتی تھی تو یہ ہمت نہیں کر پاتی تھی۔ اس رات میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ تم ہماری مدد کرنا، پھر میں سو گئی۔ اگلے دن اٹھی تو اس کا دوبارہ فون آیا ہوا تھا، اس نے کہا آج رات پھر میں آؤں گا، سونا نہیں۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ بھائی آج رات آپ نہ آنا، میں اپنے بھائی کے گھر جا رہی ہوں، رات ہو سکتا ہے کہ میں وہیں رہوں، تو میں کل تک یا پرسوں تک آ جاؤں گی، تو میں آپ کو فون کر کے بتاؤں گی۔ پھر وہ سامنے سے غصہ کرنا شروع ہو گیا۔ اس نے کہا تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے منع کرنے کی، میرے گھر میں رہتی ہو، میرا کھاتی ہو اور مجھے انکار کرتی ہو، میں آتا ہوں، آج رات بتاتا ہوں۔ اس کا لہجہ ایک دم چینج ہو گیا تھا۔ اب میں ڈر رہی تھی کہ اس کو ہوا کیا۔ مجھے جانا تو کہیں نہیں تھا کیونکہ میں بھائی کا گھر چھوڑ کے آئی تھی اور وہ ویسے بھی گاؤں میں تھا، تو یہاں لاہور میں میرا کوئی بھی نہیں تھا، تو پھر میں ڈر ڈر کے رات وہیں گزاری۔ میں نے چاہا کہ میں یہاں سے شفٹ ہو جاؤں لیکن میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا۔ پھر اس رات 12 بجے تو دوبارہ میرے دروازے پہ دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہی کھڑے تھے۔ وہ اندر آئے اور مجھے نشے میں معلوم ہو رہے تھے، اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے اور وہ مجھے سر سے لے کر پاؤں تک گھور رہے تھے جیسے کہ مجھے وہ آر پار دیکھ سکتے ہوں۔ خیر پھر وہ آ کے بیٹھ گئے۔ میں نے کہا آئیں بھائی بیٹھتے ہیں۔ میں ان کے لیے پانی کا گلاس لائی۔ میں جیسے ہی ان کو پانی دینے لگی اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے کہا بھائی یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ پھر اس نے کہا خبردار، آج کے بعد اگر مجھے بھائی کہا، میں نے تمہیں اپنی رکھیل بنا کے رکھا ہے، رہنا ہے تو رہو ورنہ ابھی یہاں سے چلی جاؤ۔ پھر میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے، میں نے اس کی منتیں کی۔ میں نے کہا بھائی خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں، میرا کوئی نہیں ہے اس دنیا میں اکیلی ہوں، بے آسرا ہوں، بے یار و مددگار ہوں، میں کہاں جاؤں گی رات کے اس ٹائم؟ اس نے کہا اگر کہیں نہیں جانا تو پھر مجھے خوش کرو۔ میں نے کہا میں یہ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ میں نے آپ کو بھائی بنایا۔ اس نے کہا بھائی بولنے سے کوئی بھائی نہیں ہو جاتا۔ اور پھر اس نے زبردستی مجھے ہاتھ سے پکڑا اور پھر کمرے میں گھسیٹتا ہوا لایا جہاں پر ایک چارپائی رکھی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے اس چارپائی پہ دھکا دیا اور پھر میرے ساتھ قیامت گزر گئی۔ اس کے جو دل میں آیا وہ میرے ساتھ کرتا رہا۔ پتہ نہیں وہ گولیاں کھا کے آیا تھا یا کیا کر کے آیا تھا، وہ آؤٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وہ پہلی دفعہ 3 گھنٹے تک لگاتار میرے ساتھ کرتا رہا، کبھی کسی انداز سے کبھی کسی انداز سے، میری اب برداشت سے باہر ہو چکا تھا۔ پھر میں نے اس کے ہاتھ پاؤں جوڑے۔ میں نے کہا چھوڑ دو، تم نے جو کرنا تھا میرے ساتھ کر لیا۔ اس نے کہا کہاں کیا؟ ابھی تو شروع ہوا ہے، ابھی تم چپ چاپ رہو۔ پھر اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کے کبھی کیسے تو کبھی کیسے 3 گھنٹے بعد بہت اذیت دینے کے بعد وہ آؤٹ ہوا اور اس نے کہا کہاں جا رہی ہو؟ میں نے کہا بس ہو گیا تمہارا کام۔ اس نے کہا نہیں، میں آج رات پوری تمہاری لوں گا، میں بہت عرصے کا پیاسا ہوں، اور اس دن جس دن تم نہا کے نکلی تھی اس دن سے میں نے تم پہ نظر رکھی تھی، شاید اس میں میرا ہی قصور تھا۔ اللہ نے مجھے اتنا حسن جو دیا تھا، کوئی بھی مرد دیکھتا اس کا ایمان خراب ہونے لگتا تھا۔ اور پھر 20 منٹ بعد وہ دوبارہ شروع ہو گیا اور صبح کے 7 بجے تک وہ مجھے اذیت دیتا رہا۔ اس کے بعد وہ جیسے ہی جانے لگا 20,000 روپے مجھے دے کے چلا گیا۔ اس نے کہا کہ اب تمہاری مرضی ہے، تم یہاں رہو یا واپس چلی جاؤ۔ پھر میں سوچتی رہی کہ میں کیا کروں۔ پھر میں نے سوچا کہ جو بھی اس نے کرنا تھا وہ تو کر لیا ہے، اب اس سے آگے اور کیا ہوگا، اور ویسے بھی اگر کہیں میں اور جاتی ہوں تو میرے ساتھ ہونا تو یہی ہے کیونکہ میں اکیلی جو تھی۔ پھر میں نے کمپرومائز کر لیا اس کے ساتھ، میں وہیں رہنے لگی۔ پھر اس نے شام کو کہا ہاں کیا سوچا تم نے؟ میں نے کہا بس میں یہیں پہ ہوں، بس مجھ سے ایک وعدہ کرو۔ اس نے کہا کیا؟ میں نے کہا جب آئیں گے تو آپ کو بتاؤں گی۔ اس نے کہا تو کیا آج رات آؤں؟ میں نے کہا نہیں، پچھلی رات والے زخم ابھی بھرے نہیں ہیں، آج نہیں آنا، 2-3 دن بعد آنا۔ اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ اس کا لہجہ ایک دم کڑوا تھا پھر میٹھا ہو گیا۔ اس نے کہا کوئی بھی پریشانی ہو مجھے، شاید وہ میرا کوئی امیر شخص تھا، کروڑ پتی تھا، سب اس کو سر کہتے تھے، وہ فیکٹری بھی اسی کی تھی،
اس کے علاوہ اس کے پاس اور بھی بہت سارے گھر تھے رہنے کے لیے۔ اس کے پاس گاڑیاں تھیں عجیب عجیب، کبھی کون سی گاڑی پہ آتا تو کبھی کون سی گاڑی پہ۔ میری جیسی لاوارث عورتیں اس کا کیا بگاڑ سکتی تھیں؟ پھر میں نے قسمت کا فیصلہ سمجھ کے اس کو قبول کر لیا، اور پھر 3 دن بعد وہ دوبارہ آیا۔ اس نے میرے لیے بہت اچھے کپڑے لیے ہوئے تھے، میرے بچوں کے لیے بھی لیے ہوئے تھے، اور بہت اچھے کھانے بھی لیے ہوئے تھے۔